بسم الله الرحمن الرحيم جنید بغدادی سطح آپ پر چل رہے ہیں پانی پر چل رہے ہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ کا ورد کرتے ہوئے پانی پر چل رہے ہیں ایک شخص دیکھتے ہوئے کہتے ہیں حضرت آپ پانی پر چل رہے ہیں یوں چل رہے ہیں جیسے انسان زمین پر چل رہا ہوتا ہے پڑھ رہے ہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ وہ شخص کہتا ہے اے جنید بغدادی میں نے بھی دریا پار کرنا ہے مجھے فرمائے میں بھی کچھ پڑھوں فرمایا تو پڑھتا رہے یا جنید یا جنید یا جنید یا جنید پڑھتا ہوا پانی پر وہ بھی چل رہا ہے اب اچانک من شر الوسواس الخناس ایک خناسی وسوسے والا آیا شیطان آیا شیطان آ کے کہتا ہے خود جنید یا اللہ پڑھ رہا ہے تجھے کہہ رہا ہے یا جنید وہ اللہ جو جنید کی سنتا ہے تیری کیوں نہیں سنے گا جو جنید کو دریا پار کرا سکتا ہے تجھے کیوں نہیں کرائے گا تو یا اللہ اللہ کہہ وہ یا اللہ اللہ کہتا ہے تو یا جنید کیوں کہہ رہا ہے اس نے کہا اچھا بات تو درست ہے اب یہ اس کے ایمان کا امتحان تھا اگر اس وسوسے میں مبتلا ہو جاتا مثال کے طور پر یہ بڑا ہی ڈینجرس خطرناک مرحلہ تھا اگر وہ یہ کہتا اللہ مدد نہیں کر سکتا تو کافر ہو جاتا اس نے فوراً کہا ٹھیک ہے میں بھی یا اللہ کہتا ہوں کہتا ہے یا اللہ ایک مرتبہ یا اللہ کہا فوراً پانی میں ڈوب گیا بات کر دے گا جنید بغدادی وہ دیکھتے ہیں اس نے کہا یا اللہ ڈوب رہا ہے کہتا ہے حضرت بچائیے جنید بغدادی فرماتے ہیں تجھے کہا ہے یا جنید کہ اس نے فوراً کہا یا جنید پھر پانی پر چل رہا ہے اب ذہن میں وسوسہ تو پیدا ہو گیا کہ یہ کیا بات ہے یا جنید کہہ رہا ہوں پانی پر چل رہا ہوں یا اللہ کہہ رہا ہوں ڈوب رہا ہوں بات قابل غور ہے اب یہاں جو لوگ سمجھتے ہیں جیسا کہ بہت سارے پیر ولی بزرگوں کے تعلق سے یہ کرامات وہ کرامات کسی کو ہوا میں اڑا رہے ہیں کسی کو پانی کے پر چلا رہے ہیں جنید بغدادی کے تعلق سے مشہور ہے کہ وہ اللہ کا نام لے کر پانی کے پر چلنے لگ گئے اور اپنے مرید سے کہا کہ تو کہ یا جنید مشہور واقعہ ہے نا بار بار اس کو بیان کیا جاتا ہے حقیقت نہیں ہے صرف واقعہ آئے اور جب کیا کہتے ہیں شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ حضرت تو یا اللہ کہہ رہے تم کو کہہ رہے کہ یا جنید کہ یعنی شیطان توحید کے پر لا رہا ہے تو کہہ رہے کہ وسوسہ ڈال رہا ہے تو بھی یا اللہ کہ اور وہ جیسے ہی یا اللہ کہنے لگا ڈوبنے لگا اور اس کے بعد پھر فوری طور کے پر جنید بغدادی کو آواز دی تو اس نے کہا کہ کیا تو نے کیا کہنا شروع کر دیا تھا حالانکہ یہ حضرت پیچھے پیچھے ان کے چل رہا تھا نا اتنا پتہ نہیں ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے اس سے سوال کر رہے کہ تو کیا کہنے لگا تھا اور اپنے آپ کو عالم الغیب ہونے کا مرید کی تمام باتوں کو جاننے کا دعویٰ بھی کرتے ہیں اگر اتنا ہی علم ہوتا تو جان لینا چاہیے تھا کہ مرید پیچھے پیچھے کیا کہہ رہا تھا تو بہرحال اس نے یا جنید کہنا شروع کیا تو باہر نہیں کیا نعوذ باللہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اللہ کو پکارنے پر اللہ مدد نہیں کر رہا ہے اللہ نہیں بچا سکتا یہ انسان بچائے گا جبکہ انبیاء کے واقعات اور جو بھی واقعات آتے ہر جگہ آپ کو لگے گا یہ بات کھلے طور پر قرآن کہتا ہے حدیث کے اندر اللہ ہی بچاتا ہے غار کے اندر تین لوگ پھنس گئے ان کو کن لوگوں نے بچایا دعا کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچایا کوئی اور آ کر بچایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی انبیاء کے واقعات حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آگ میں گئے کس نے بچایا اللہ نے بچایا انہوں نے کسی اور کو پکارا ہر جگہ اللہ ہی مدد کرتا ہے اور یہی اصل پیغام ہے